ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. زمین کو چونے جنت سے خوشبو کا اڑائے زمین کو چونے جنت سے خوشبو کا اڑائے جلا دے آئینہ کا چاند چلوگا زمانے میں جلا دے آئینہ کا چاند جب چلوگا زمانے میں رب سے کر دیا رب سے کر دیا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو
لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی گمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار فرعون کو بھروسہ تھا لشکر کی بات پر موسیٰ کو تھا بھروسہ فقط رب کی ذات پر موسیٰ کو تھا بھروسہ فقط رب کی ذات پر فرعون غرق ہو گیا موسیٰ ہوئے نبال غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار رب کے حضور جب پاؤ جما لیا دل کی رہوں کے ہاتھ دعا کو اٹھا لیا دل کی رہوں کے ہاتھ دعا کو اٹھا لیا سرت کو پھر فرشت تر آئے بے شمار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار نمرود نے خلیل کو آتش میں ڈال کر سوچا کہ اب خلیل کا قصہ ہے مختصر سوچا کہ اب خلیل کا قصہ ہے مختصر لیکن خدا کے حکم سے گلشن بنی وہ آگ غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار صدق و وفا کی راہ پہ بس چلتے جائیے بن کر چراغ دین نبی جلتے جائیے بن کر چراغ دین نبی جلد جائیے بس مارتا وہی ہے جو خود مارتا رہا غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار خوشیاں غلام بن کے تیرے گھر پہ آئیں گی غم کی یہ آندیاں نہ تجھے پھر ستائیں گی غم کی یہ آندیاں نہ تجھے پھر ستائیں گی کس مارتا وہی ہے جو خود مانتا رہا غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار لا تحزنوا على ما ليس من قرار غمگین کا خدا ہے جہاں خود ہی غمگسار کانٹے بھی تیرے واسطے ہو جائیں گے غلام جعفر کبھی نہ ہوگی تیری زندگی عذاب جعفر کبھی نہ ہوگی تیری زندگی عذاب رو کے سوچ دل سے کبھی رب کو تو پکار غمگین کا X9. Kaya ko minahal mo ang balito sa akin. Mag, phone lang ka ba? सवाल पूछ सकता हूँ? जी पूछिए, मैं जवाब देने की कोशिश करूँ। चलिए बताइए तुम कौन हो, यानी मजहब के लिहाज से तुम्हारा क्या नाम है? मुसलमान। मुसलमानों के मजहब का क्या नाम है? इस्लाम। इस्लाम क्या सिखाता है? इस्लाम ये सिखाता है कि खुदा ताला एक है, वही बंदगी के लायक है और कुरान शरीफ खुदा ताला की किताब है और हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। इस्लाम सच्चा दीन है, दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ इस्लाम सिखाता है। इस्लाम का कलमा क्या है? इस्लाम का कलमा ये है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलमा शहादत क्या है? कलमा शहादत ये है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे? हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल और उनके पैगंबर थे। हम उनकी उम्मत
मौलवी पढ़ रहा है देवबंद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मदीना मदीना हमारा मदीना, हमें जाने दिल में प्यारा मदीना, याद मुस्तफा की बस गई जिस्म तो यही अपना, दिल तो है मदीने की, याद मुस्तफा की। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बढ़िया। इसके बाद एक बच्ची है लेसन पढ़ने के लिए हनीफा बिनते असहर, वो आए मिलाद पाक पेश करो। हम शुक्रगुजार हैं इस मौके पर अपने मेहमान मोहतरम मखदूम व मुरब्बी हजरत अक़दस हजरत मौलाना हकीमुद्दीन साहब कासमी के हजरत वाला जमीयत उल उलमा के नाज़िम उमूमी हैं। और आप अगर जमीयत उलमा को जानते हैं तो जमीयत के तबाकों से भी आप वाकिफ होंगे। जमीयत की कुर्बानी इस मुल्क की तरक्की में, इस मुल्क को बढ़ाने में और इस मुल्क को यहाँ तक पहुँचाने में और इन हालात से लड़ने में किस कदर है, उसका भी तफसील का मौका नहीं है। हज़रत वाला बावजूद अपनी मशगूलियों के और बावजूद इसलिए कि आप हमाम वक्त मशगूल रहते हैं, न मालूम आपको किस तकाने पर कहाँ जाना पड़ जाए, और ये आपकी खूबी है, रात हो या दिन हो, सुबह हो या शाम हो, और मौसम की सख्ती हो या नरमी हो, आप जमीयत की आवाज पर लब्बैक कहते थे। और बारहा हजरत कहा करते हैं कि जमीयत के काम को हम इबादत समझ कर करते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला हमारी यहाँ से दावत पर तशरीफ ले आए। मैं अपनी मस्जिद कमेटी की तरफ से अहले मोहल्ला, अहले इलाका और तमाम हाज़रीन की तरफ से हजरत को मुबारकबाद पेश करता हूँ, अल्लाह का शुक्रिया अदा करता हूँ। मसीदे के हमारी मस्जिद कमेटी हजरत वाला का इस्तेमाल करे। मैं दरख्वास्त करूँगा हजरत मौलाना नईम अहमद साहब से, भाई शमशाद साहब से, हाजी शफीकुद्दीन साहब से, भाई जुबैर साहब से आप तशरीफ ले आए। अहले मोहल्ला हजरत वाला का इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं दरख्वास्त करूँगा दोनों आप अपने इलाके के माशाल्लाह तशरीफ लेके हाजिर बैठ जाइए, बैठ जाइए। अपने इलाके के अइम्मा उलमाए किराम से एक हजरत को अरफाती रुमाल पहनाकर जो फलस्तीन की आज़ादी की अलामत समझा जाता है, हजरत का इस्तेमाल हो। माशाल्लाह माशाल्लाह। जमीयत उलमा सूबा दिल्ली के नौ मुंतखब नाइब सदर हजरत मौलाना अल्लाह साहब, ये हमारे इलाके के लिए ये बड़ी सादत की बात है इलाके मुस्तफाबाद के लिए कि जमीयत उलमा सूबा दिल्ली यानी पूरी दिल्ली के नाइब सदर हमारे इलाके मुस्तफाबाद में हजरत मौलाना मोहम्मद अखलाक साहब कासमी जो इमाम खतीब है मदीना मस्जिद के हजरत का इस्तेमाल हजरत वाला कबूल फरमा दे। जी आप चलिए तब मुफ्ती सलीम साहब कहाँ है, आप आइए। मुफ्ती साहब, मौलाना आमिर साहब, मौलाना साहब आइए। माशाल्लाह। हज़रत मौलाना अय्यूब साहब, मुफ्ती जाकिर साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं। माशाल्लाह। आपका भी बहुत इस्तेमाल है, दिल की गहराइयों से मुफ्ती जाकिर साहब का और तमाम हाज़रीन का। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अब वो मौका है जिसके लिए मरीज सजाई गई है, बहुत मुख्तसर बात नहीं है। एक वो बच्चा खुश नसीब हाफिज कुरान के जिसने आपकी मस्जिद में रहकर माशाल्लाह जिसने आपकी मस्जिद में रहकर हिफ्ज़ कुरान करीम की तकमील की है, उस बच्चे के सर पर दस्तार होनी है हज़रत वाला के हाथों से पहले के दस्तार हो, क्योंकि वक्त तो कम है। मैं हज़रत से दरख्वास्त करूंगा कि हज़रत वाला
ہم حاضرین کو اور اس مجمع کو معزز سامعین ابو موقع ہے جس کے لیے مجلس سجائی گئی ہے. جی آ جائیے مولانا ذاکر صاحب آ جائیے. ماشاء اللہ حافظ محمد تحسین ابن توحید عالم جنہوں نے ماشاءاللہ حفظ قرآن کی تکمیل کی ہے، ان کے سر پر دستار سجائی جا رہی ہے. بہت بہت مبارکباد. یہ بڑا قیمتی موقع ہے، بہت قیمتی لمحہ ہے. حافظ محمد تحسین کے سر پر دستار سجائی جا رہی ہے. یہ دستار نہیں ہے، یہ تاج ہے جس کی روشنی بہت تیز ہے. چاہے وہ روشنی آج ہمیں نظر نہ آ رہی ہو، لیکن کل قیامت کی اس کی روشنی اتنی زیادہ تیز ہوگی کہ سورج کی روشنی بھی اس کے سامنے ماند پڑ جائے. اللہ تعالیٰ تمام کے بچوں اولادوں کو نسلوں کو سعادت نصیب فرمائے. بہت مبارکباد. حضرت مولانا حکیم الدین صاحب آپ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ حضرت جوالا مجمع کو چند نصیحت میں فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ النبی الکریم اما بعد. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمه او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. میرے انتہائی قابل قدر بزرگوں، ساتھیوں، دوستوں، میرے پیارے بچوں اور بچیوں، یہ جس حال میں رہیں اسی میں بہتر ہے، ان کے انتہا میں چھوڑ دیا جائے. میرے پیارے بچوں اور بچیوں، اللہ رب العزت نے اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو مسلمان گھر میں پیدا فرمایا، ماں باپ سے مان عطا فرمایا. حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کو پیدا فرمایا. قرآن مجید آخری کتاب اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی. میں نے جس حدیث شریف کی تلاوت کی ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور سکھلائے. اس حدیث میں بہت ضروریت ہے، بہت زیادہ. جن کو بھی قرآن مجید سے دلچسپی ہے اور لگاؤ ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے، قرآن مجید کے پڑھنے والے جو روزانہ کچھ نہ کچھ تلاوت کرتے ہیں، ہر اس آدمی کے لیے حدیث شریف ہے کہ وہ بہترین لوگ ہیں جو قرآن کریم کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں. قرآن مجید کل میدان محشر میں جب سب معاملات حل ہو جائیں گے اور جنتیوں کو جنت میں جانے کا فیصلہ ہوگا، تو الگ الگ دروازے سے الگ الگ آوازیں آئیں گی کہ نماز کا اہتمام کرنے والے اس دروازے سے، روزے والے اس دروازے سے، صدقہ خیرات والے اس دروازے سے، حج عمرہ کرنے والے اس دروازے سے. اور قرآن مجید کو پڑھنے پڑھانے والے، ان کا مقام اتنا بلند ہوگا، اتنا بلند ہوگا کہ باری تعالیٰ ان سے فرمائیں گے آپ پڑھتے جائیے اور چڑھتے جائیے مرتبے کے اعتبار سے. تمام نیکیوں کا سلسلہ بند ہو جائے گا قیامت کے بعد جب میدان محشر میں آپ ہوں گے. حالانکہ اس سے کتنا حضرت موسیٰ علیہ السلام جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں تشریف لے گئے تو انہیں دیکھا کہ اپنی قبر میں نماز پڑھنا ہے، نماز میں مصروف ہے. لیکن میدان محشر کے بعد جب سب معاملات حل ہو جائیں گے، جنتیوں کو جنت میں اور جس طرح کے معاملات ہوں وہ فیصلہ ہو جائے گا، تو قرآن مجید پڑھنے والوں کا بڑا ہی اعزاز و اکرام ہوگا، بہت زیادہ.
हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना एक मंजिल तिलावत फरमाया करते थे। 7 मंजिलें रोजाना एक मंजिल की तिलावत करते थे। जो लोग हाफिज नहीं है लेकिन कुरान मजीद को पढ़ना जानते हैं, मेरी उनसे भी गुजारिश है कि कुरान मजीद से खास लगाव आपको होना चाहिए। आप पढ़िए कुरान मजीद, 1 पारे 2 पारे 3 पारे, अगर एक मंजिल पर नहीं पहुंच सकते हैं तो जितना मुफ्किर हो उतना पढ़िए और रोजाना पढ़िए। चुनांचे पैगंबर अलैहिस्सलाम इशा की नमाज के बाद